ڈالر دون میں آکھنا تو ساکھو یوٹیوب دی انکم ہے یا فیس بک دی انکم ہے کوئی انکم کہنی باہر لے ملک نے آئے پن لیکن کوئی انکم نہیں نہ یوٹیوب دی نہ فیس بک جو لوہ بہن چھتے پترو ٹائم تھی گر ایندا کھرے رہنا نہیں مرے پیر ولا لی بیجن ولا بھرے نو ای جو جڑ نل کے ونے ولا لی بیجن گھر ہا دا کیا کرا بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو ویسے روانہ تھی نہ دعا کرو السلام علیکم ویسے کیا حال والے ٹھیک ہو خیر خیر رہتے طبیعت سے ٹھیک ہے میں ہاں تیرا بھرا کے ویسے تو سارے دپے یوٹیوب چینل دودا جانی بسم اللہ کرتے شروع کرنے پہ آج دیکھ نواں ولاگ آج دا ولاگ ویسے بہت ہی مزیدار ولاگ ہے کیونکہ آج اسے پہ ہیں ڈالر چمن ڈالر نہیں مطلب روپے چھن پہلے ڈالر چھن ڈالر دون میں آکھنا تو ساکھو یوٹیوب دی انکم ہے یا فیس بک دی انکم ہے کوئی انکم کہ نہیں باہر لے ملک نے آئے پن لیکن کوئی انکم نہیں نہ یوٹیوب دی نہ فیس بک دی جلتے ہو چینے ہیں بینک کے تو لکھے ہیں کہ کتنا ڈالر ہیں یا کتنا روپے ہیں وجنا کہ رہیں جتنے تو جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کر کے تو شروع کرنے پہ ہیں آج دا خوبصورت جہاں ولا ہزاری سواری ویورز تیار ہے تے تینے روانہ سیدھا جلدے ہیں بینک الفلاح یار تے ڈالا شالا جڑے کڈوامن ان کڈوا کے دن سے تے ہن روانہ تھی بینک ہر جترا جمعہ نماز ہے جمعہ نماز پڑھ تو نماز بعد یار جلدی جلدی گھر آتے ہیں وضو کیتے سے دھاواں تے ٹائم کنا ہے کیونکہ تو پتہ نماز دا ٹائم ٹھیک ہے جلدی جلدی جلدے ہیں نماز پڑھتے ہیں نماز دے بعد والا تو نال ڈسکس کر سکے ڈال ہر کے دھیان کہنے ہیں جے کو جے ڈیون والا دے سونا کو انشاءاللہ تعالی یار جمعہ دی نماز پڑھتے سوم گیا سے ذرا ہن اٹھے ہیں تے پڑھتے ہیں اثر دی نماز والا تو نال حال حوال کرنے ہیں کہ ڈالر کہنے ہیں یار ماشاءاللہ نماز تے پڑھ کے دی سے تے ہن تو نال کرنے پے حال حوال جڑے ڈالر تے سامنے دی کو چاہیا سی نا جڑے ڈالر تو ڈٹھن دی کو بینک نے کٹوایا سے او ڈالر میرے اپنے ہن لیکن ای نہ ہے کہ یوٹیوب یا فیس بک یا کوئی آن لائن ارننگ دے ہن او جڑا نہ باہر لے ملک نے تے والا میں اوے کٹوا آیا تے ہن موٹر سائیکل تے چڑھے تے جل تے بس سیدھا نیٹ تے اوتھلا دا شغل کر سو شغل دے بعد والا خیرات ہے او خیرات تے جل سو تو کو دیکھے سو کہ خیرات کی میں کیا حساب کتاب ہے کیا نظام ہے کے دا جرمانہ دس گالے ہاں جو تو کی تھا گمے بلے میں کوئی میں تھیاں گھر ہم کیا ہے اسا تک گول گول والی نہیں ہونا کہیں لے دیکھو نہ ہون ہونی گھر ہم میں مین پلے یار یار تو ہی کم تھی میں والا میں گھر ہم ہی دے حالات حالات نہ دماغ شو خراب ہے بھائی این دن این گل تے توجہ نہیں دیونی بس یا سر نیٹ چا دا این نہ کر ہریا کھڑا اس مت اوے یا سر نیٹ چا نیٹ چا خرتی گینگ جی مجھے چیف ہے گینگ دا خریتی گینگ دا چیف ہے میں خرید تا بھگتے نہ کرنی سارے تو خرید واسطے بیٹھو تھا خرید کے ریڈو ترا ہے خرید تا نہ دا اچھا چیف آتا خرید تے جلوں کیوں ہاں نہ چاہو تو کہاں کے چاہو خیر خوشی نال گیم کھیلتے بٹا گپا لاتے رہے خرید دا ٹائم ٹھیک ہے خرید تے وینے پیو نومی بھکاوڑا کھڑی کو منے نو ملے اللہ دا واسطے خرید تو خرید تے رہنا بھائی ہاں جی جو نہ چھوڑ بھلیا نہ خرید تے جلدی ہاں نہ کر جل پہ خیر ہے پیر شیر دھونے ہیں پیر پیر شیر دھوتے والا خرید تے رہنا تین ہاتھ وپر جتی دو کٹھاڑے ہٹ میں ہٹ میں ہٹ میں تک پتہ ہے جدا ودے پلے رہنے ہیں سنو مین کھلی جدا ودے پلے رہنے ہیں نا تو ہٹ بھی نہیں دے ودے استاد ہیں واسطے ملکے گرینا
يا سر کو اگایا رہا نل کے گیڑ استاد واسطے ہی میں پلیئر بنتے ہیں جلدی یا سمجھ نہیں بولنا جلدا جلدا ہم لا کی پوچھا پترو ٹائم تھی گھر ایندا خرید رہنا میں میرے پیر ولا لی بیجن ولا بھرن ای جو نل کے میں ولا لی بیج گئے گھر رہا تھا کیا کرا بسم اللہ کرو بیا روانہ تھی نہ دعا کرو کوئی ہو ویسے پانی شانی پانی کنے جڑی خرید تے وینے پیو کیا ہے مجھے